केस नंबर 2। प्रीशा सीधा उसके ऊपर गिरी थी। उसकी नज़र प्रीशा पर पड़ी तो एक लम्हे को तो उसे देखते ही रह गया, जो कि दुल्हन बनी बेहद खूबसूरत लग रही थी। मगर क्या मालूम वो कौन थी। हो सकता है कोई चोरी वगैरह करके भागे हो। उठो, काफी देर बाद उस शख्स लहजे में बोला। प्रीशा जो गिरने की वजह से करा रही थी, चौंक कर उसको देखा। सांवला रंग, खड़ी मगरूर नाक, मजबूत कंधों पर चादर डाली हुई, जो गिरने की वजह से थोड़ी सिरक गई थी, और नीचे से उसकी ब्लैक जैकेट नजर आ रही थी। बिला शबा वो हैंडसम था, मगर प्रीशा को थोड़ा अजीब लगा। ओह हेलो मैडम, मैं आपका बिस्तर नहीं हूँ जिस पर आप आराम फरमा रही हैं। उठे यहाँ से। प्रीशा जो उसका ज़्यादा लेने में मसरूफ थी, उसके इस तरह कहने पर फौरन वहां से उठी। वो उठा और अपने कपड़े झाड़ने लगा, चूंकि वो नीचे गिरा था और प्रीशा उसके ऊपर, इसलिए उसकी कमर पर थोड़ी चोट भी आई थी और कपड़े भी खासे गंदे हो गए थे। प्रीशा ने उसका हाल देखा तो शर्मिंदगी से सर झुका गई। वो इसी की वजह से तो गिरा था। सर हो रही, प्रीशा ने इतनी आहिस्ता आवाज में कहा कि सामने वाले को मुश्किल सुनाई दिया। हद है यार, तुम्हें गिरने के लिए मैं ही मिला था। यहाँ इतनी खुली जमीन है, तुम कहीं भी गिर सकती थी, मगर नहीं, तुम्हें तो मेरी ही हड्डियां तोड़नी थी ना। वो अपनी कमर से हिलाते हुए बोल रहा था। प्रीति कुछ नाम बोली, बस खामोशी सर झुकाई खड़ी रही। एक मिनट, कहीं तुम चुड़ैल तो नहीं? ओह गॉड, मैं तुम्हें इंसान समझ रहा हूँ जबकि तुम तो चुड़ैल हो, पर दरख्त से गिरी हो मेरे ऊपर। प्रीति ने हैरानी से उसे देखा। है यू सुनो, मैं तुमसे बिल्कुल नहीं डरता, ओके? वो मुख्तात अंदाज में चल रहा पेशे के करीब है और बड़ी गौर से पेशे का चेहरा देखने लगा, जबकि पीछे हैरान परेशान उसकी कार्रवाई देख रही थी। वाह यार, मैंने तो सुना था कि चुड़ैल बड़ी डरावनी होती है और खतरनाक भी, जबकि तुम तो बड़ी खूबसूरत हो। वो प्रेषी का चारों तरफ से जायजा लेते हुए बोला। उसने हाथ उठाकर प्रेषी का चेहरा ऊपर उठाया। डियर चुड़ैल, जरा अपना मुंह खोलना प्लीज। प्रेषी ने हैरानी से उसे देखा। प्रेषी ने मुंह खोला तो बड़े गौर से उसका जायजा लेने लगा। ओह गॉड, तुम कैसी चुड़ैल हो यार? तुम्हारे दांत तो बिल्कुल ठीक है, जबकि मैंने तो सुना था कि चुड़ैलों के दांत लंबे और काले होते हैं, लेकिन तुम्हारे दांत तो बिल्कुल सही है। उसके बाद सुनकर पेशे को उसकी दिमागी हालत में शुबा हुआ। ओह, अब मुझे समझ में आई। मिस चुड़ैल, तुम जरा अपना ये लहंगा थोड़ा सा ऊपर उठाओ और मुझे अपने पाँव दिखाओ। पेशे ने खा जाए नजर से देखा। अपने अपने लहंगा जरा सा ऊपर किया और उसे अपने पाँव दिखाए। ग्रेट चुड़ैल, तुम्हारे तो पाँव बिल्कुल सही है, जबकि चुड़ैलों के पाँव तो मुड़े हुए होते हैं। ये कहकर पेशे के पुष्प को देखने लगा। ओह नो, तुम्हारे तो बाल ही नहीं। मिस चुड़ैल, तुम क्या गंजी चुड़ैल हो? पेशे के बाल को जूड़े में मकीद किया हुआ था, जो भारी और कामदार दुपट्टे में बिल्कुल भी नजर नहीं आ रहा था। अब पेशे का सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था। ओह हेलो मिस्टर, मैं कुछ रेल वेल नहीं हूँ, समझे? पेशे गुस्से से गिराए और जो उसके बाल ढूंढने में मसरूफ था, पेशे की आवाज़ सुनकर फौरन उसके सामने आया। वाह यार, तुम्हारी तो आवाज़ बिल्कुल भी डरावनी नहीं है। यार तुम किस टाइप की चुड़ैल हो? फिल्मों और ड्रामों में चुड़ैलों से पूछो तो वो कहती है मैं चुड़ैल हूँ, तुम्हें खा जाऊंगी, और यहाँ मैं पहली चुड़ैल देख रहा हूँ जो कह रही है मैं चुड़ैल नहीं हूँ। वो खौफ से बोला। उफ, मैं सच कह रही हूँ मिस्टर, मैं चुड़ैल नहीं हूँ। पेशे चलाई। अच्छा, तुम चुड़ैल नहीं हो तो फिर क्या हो? ओह माय गॉड, अब मुझे समझ में आया कि तुम क्या हो। वो चुटकी बजाते हुए बोला। मुझे पहले ही समझ लेना चाहिए था कि जब तुम ऊपर जहाज से मेरे ऊपर गई थी। उफ, शुक्र है आपको समझ में तो आई कि मैं कौन हूँ। परीक्षी गहरा सांस खारिज करते हुए बोली। बिल्कुल, अब मुझे पता चल गया है, तुम नागिन हो। वो बड़ी मजे से बोला। उसके बाद उनका पेशे का दिल चाहा ये अपना सर उस दरख्त पर मार दे या इस सामने वाले का। चुप करो, बिल्कुल चुप, ओके? पेशी इतनी जोर से चलाई कि सामने वालों को अपने कानों पर हाथ रखना पड़ा। ना तो मैं नागन हूँ और ना ही चुड़ैल, ओके? मैं एक इंसान हूँ। ये देखो, इस बैग में मेरे कपड़े भी मौजूद हैं। प्रीति उसे अपना बैग दिखाते हुए बोली। वाह, क्या बात है आपकी मैडम। तो इतनी देर से क्या मौन व्रत रख कर बैठी थी तुम? 1 घंटे से मैं तुम्हारा सर, नाक, बाल, पाँव देख रहा हूँ, तुम बता नहीं सकती थी कि तुम इंसान हो? वो बेजार से बोला। कहो तो जुबान भी चेक करवा दो, कहीं इसमें जहर वगैरह ना हो। प्रीति ने तंजिया लहजे में कहा। नहीं, इसकी जरूरत नहीं, वैसे भी मैं खासा थक चुका हूँ। वो कहकर एक दरख्त के साए तले बैठ गया। प्रीति भी उसके सामने वाले दरख्त के सामने पुष्ट कर बैठ गई। अच्छा, एक बात बताओ, ये शहर इतना बड़ा है, तुम्हें भागने के लिए जंगल ही मिला था। अगर मैं ना आता तो तुम अब तक जंगली जानवरों का डिनर बन चुकी होती। डिनर? लेकिन अभी तो दिन है ना। प्रीति पुरसोच अंदाज में बोली। उफ, मेरा मतलब था कि अगर मैं ना आता
تو تمہیں یہاں بیٹھے بیٹھے رات ہو جاتی تو تم ڈنر بن ہی جاتی نا، وہ بیزاری سے بولا۔ ہاں بن چکی ہوتی، پر کیا کروں، مجبوری ہے، اور کہیں جا بھی نہیں سکتی، پریسی نے کہا۔ چہرے پر پریشانی کے آثار واضح تھے۔ ویسے وہ کہاں ہے؟ وہ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے بولا۔ پریسی نے بھی اس کی نظروں کے تاکوں میں دیکھا۔ کون وہ؟ یہاں تو صرف میں اور آپ ہیں، وہ حیرت زدہ سے بولی۔ وہی جس کے ساتھ تم بھاگی ہو، وہ منہ بناتے ہوئے بولا۔ میں کسی کے ساتھ نہیں بھاگی، تو اکیلی بھاگی ہوں، پریسی فوراً بولی۔ آج تمہاری شادی تھی، اس کے پوچھنے پر پریسی نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ تمہاری مرضی شامل نہیں تھی اس شادی میں؟ نہیں تو ماما نے مجھ سے پوچھ کے شادی فکس کی تھی، میری مرضی شامل تھی، تبھی تو شادی ہو رہی تھی۔ اچھا تو پھر بھاگی کیوں؟ سامنے والے نے پوچھا۔ ماما نے کہا بھاگ جا، میں بھاگ گئی، وہ عام سے انداز میں بولی۔ واٹ؟ پہلے تمہاری ماما نے خود ہی تمہاری شادی فکس کی اور پھر خود ہی بھاگنے کو بھی کہا؟ ہاں، اور بھاگنے کی وجہ نہیں پوچھی تم نے ان سے؟ پوچھی تھی، انہوں نے کہا میری جان خطرے میں ہے، میں اپنی سہیلی کے گھر بھاگ جاؤں، اور انہوں نے ایک خط بھی دیا جس میں انہوں نے بھاگنے کی وجہ لکھی تھی، مگر جب میں بھاگی تب میرا شرابی چچا بھی میرے پیچھے بھاگنے لگا۔ بھاگتے بھاگتے میں سہیلی کے گھر پہنچی، لیکن وہاں پر تالا لگا ہوا تھا، میں پھر سے بھاگی اور بھاگتے بھاگتے یہاں پہنچ گئی، اس جنگل میں۔ پتہ نہیں میری ماما کے ساتھ چچا نے کیا کیا ہوگا۔ پریشی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ او میڈم پلیز، تم اب رونا مت شروع کر دینا، اوکے؟ یہاں سے نکلنے کے بعد ہم تمہاری امی کو ڈھونڈ لیں گے، فی الحال یہ بتا وہ خط کہاں ہے، اسے پڑھو، وہ اسے تاکید کرتے ہوئے بولا۔ پریشی کو اچانک خط یاد آیا، اسے پڑھنا تو وہ بھول ہی گئی تھی۔ اس نے فوراً ہاتھ بڑھا کر بیگ کھولا اور اس میں سے خط نکالا، اسے کھول کر اس پر لکھے الفاظ پڑھنے لگی۔ اس پر لکھے الفاظ پڑھ کر پریشی کے اعصاب خطا ہو گئے، وہ شاک کی کیفیت میں خط کو دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا؟ پریشی کی حالت دیکھ کر اس نے پوچھا۔ اتنا زیادہ تو اسے ہو چکا تھا کہ کوئی بڑی بات ہے، میرے چچا نے ایک سیٹ کے ساتھ میرا سودا کر دیا ہے، کہتے ہوئے اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ اس نے تعجب سے اسے دیکھا۔ لڑائی اپنی جگہ، مگر کتنی تکلیف میں تھی وہ اس وقت، اور تمہارے پاپا، وہ کہاں پر ہے؟ پیچھے کو گمسم دیکھا اس نے پھر سے پوچھا۔ ان کی وفات ہو گئی ہے، وہ روتے ہوئے بولی۔ اوکے، تم رونا تو بند کرو پلیز، یہ بتاؤ کہ تمہارا اور کوئی رشتہ دار وغیرہ ہے جہاں اس وقت تم جا سکو؟ اس کے پوچھنے پر پیشے نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، میرا اور کوئی بھی نہیں، امی نے مجھے کبھی میرے ننیال کے بارے میں کچھ نہیں بتایا، اور اگر اس وقت میں کسی سہیلی کے گھر گئی تو میرے چچا مجھے ڈھونڈ نکالیں گے وہاں سے، وہ پریشانی سے بولی۔ اوکے ریلیکس، ابھی ہم اس جنگل سے نکلنے کا کوئی نہ کوئی راستہ ڈھونڈتے ہیں، تمہاری رہائش کا انتظام بعد میں کر لیں گے، چلو ابھی، یہ کہہ کر وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ پیچھے بھی اس کی تقریر میں اٹھ کھڑی ہوئی اور دونوں آگے بڑھ گئے۔ ارے او رانی، اب لے بھی آ میری چائے، ایک تو ہر کام میں اتنا وقت لگا دیتی ہو۔ زینب بیگم اونچی آواز میں رانی ملازمہ کو پکارنے لگی۔ جی آئی۔ رانی جن کی طرف فوراً چائے لے کر حاضر ہوئی۔ یہاں رکھ دو، انہوں نے سائڈ ٹیبل کی طرف اشارہ کیا۔ رانی نے چائے سائڈ ٹیبل پر رکھ دی۔ سنو جی بیگم صاحبہ۔ زینب جو کمرے سے باہر جا رہی تھی رک گئی اور سوالی نظر سے زینب بیگم کو دیکھنے لگی۔ گھر کے سب افراد کہاں پر ہیں اس وقت؟ ذرا دیر کے بعد انہوں نے پوچھا۔ جی بڑے صاحب اور ماں صاحب ابھی آفس سے واپس نہیں آئے، رانی نے بتایا۔ سارا، ہانیہ اور شازیہ، وہ تینوں کہاں پر ہیں؟ پھر سے پوچھا گیا۔ جی سارا اور شازیہ بیگم صاحبہ کچن میں ہیں اور رات کے کھانے کی تیاری کر رہی ہیں، اور ہانیہ بھی اپنے کمرے میں ہیں جی امتحان کی تیاری کر رہی ہیں، اور شہریار صاحب شکار پر گئے ہیں۔ رانی نے فرفر سب کی تفصیل بتا دی۔ رات ہونے والی ہے اور یہ لڑکا ابھی تک واپس نہیں آیا، پتہ بھی ہے اسے کہ جنگل میں خطرہ ہے، اف پتہ نہیں کب سدھرے گا یہ لڑکا، وہ پریشانی سے بولی۔ اچھا چلو جاؤ کہ تم اور شازیہ بہو کی مدد کرو، زینب بیگم نے کہا تو کمرے سے باہر نکل گئی۔ اف ماما بس بھی کرے، میں تھک گئی ہوں، ایک تو جب بھی یہ ہانی آپی کے پیپرز ہوتے ہیں نا، میں یہاں کچن میں پھنس جاتی ہوں، سارا آٹا گوندتے ہوئے بولی۔ سارا چپ کرو، بولے بغیر کوئی کام نہیں کر سکتی، پتہ نہیں اگلے گھر جا کر کیا کرو گی تم، شازیہ بیگم اس کے سر پر چپٹ لگاتے ہوئے بولی۔ ماما ایک تو یہ ماں صاحب کی فرمائشیں ختم نہیں ہوتی، یہ بنا وہ بنا، بندر کہیں کا، سارا منہ بناتے ہوئے بولی۔ اچھا بس بس، خبردار جو میرے بیٹے کو کچھ کہا، تم تو ایسے کہہ رہی ہو جیسے سب کچھ تم ہی بناتی ہو اس کے لیے، شازیہ بیگم نے اسے ٹوکا۔ ہاں بیٹا، ماما میں بھی آپ ہی کی بیٹی ہوں، آپ اس بندر کو ہمیشہ مجھ سے زیادہ اہمیت دیتی ہیں، سارا ہاتھ دھوتے ہوئے بولی۔ السلام علیکم چچی جان، اس سے پہلے کہ سارا کچھ اور کہتی
ماس کی آواز سن کر جلدی سے پلٹی۔ وعلیکم السلام بیٹا، تم کب آئے؟ شادی بیگم مسکراتے ہوئے بولی۔ انہوں نے آگے بڑھ کر ماس کو پانی دیا۔ جی بس ابھی آیا چچی جان، میں فریش ہونے جا رہا ہوں۔ پانی پینے کے بعد وہ گلاس ٹیبل پر رکھتے ہوئے بولا، ٹھیک ہے تم فریش ہو جاؤ، تھوڑا آرام کر لو، میں کھانا بنا رہی ہوں۔ وہ مصروف انداز میں بولی۔ ماس ایک سرسری سی نگاہ خاموش کھڑی سایہ پر ڈال کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔